جی हुजूर खुदा की सलामती जी। आज हम यहाँ पर हमारी उर्दू किताब की प्रूफ रीडिंग के लिए मौजूद हैं। तो मैं इस हमारे आज के चैप्टर्स का जो वीडियो है इसको प्ले करता हूँ। आपको मैं क्या कहूँ, यहाँ तक कि उसने तनहा उसने कुछ में से वो भी लिया था, लेकिन उसके बाद पता नहीं क्या दिमाग को, मैंने बताया भी था तेरी दुनिया दिमाग पर खत्म होती है और यहाँ से आगे आ जा। बहरहाल ये तो तड़प है जी खुदा की। तो, लेकिन अपना ये सैयद साहब से, और सैयद साहब ने बहुत दफा घंटों घंटों समझाया भी उसको, लेकिन वो एक ही बात पे अड़ा हुआ था कि देखो जी, ये तो नबियों से देखे क्या क्या कहता है। और भाई तुझे नबियों से है या खुदा से है? तूने नबियों को वहां बिठा दिया जहां पे खुदा की जात है। तो अब आप देख ले, अब वो नबी आ गए कि नहीं आ गए मिशन में। बल्कि मुझे तो ये कहना पड़ता है बड़े प्यार मोहब्बत में कि मोहम्मद अरबी के आने से पहले सबसे पहले जिसने ईमान और बैत लेके आया वो हजरत अली थे, अली इब्ने। और ये बात मैं आज आपको बता रहा हूं इल्म के लिए कि एक गुफ्तगू में अली ने मोहम्मद अरबी को, और असहाब बैठे हुए थे, ये कहा कि ये करीबन 16 साल पहले की बात है जी। ये कहा कि वो शख्स जिसकी मोहब्बत की लहर खुदा तक जाती है और अजीब अजीब वो मार्फत इलाही के मोती दे रहा है, तो अली कहने लगे कि मोहम्मद साहब को मेरी बस हो गई, बस। अब चाहे फातिमा भी लाए ईमान या कोई और लाए, मैं तो ईमान ला दे रहा हूँ। वाह वाह। तो फिर ये बल्कि 16 साल नहीं, मैं इसको यूं कहूंगा कि 20 साल पुरानी बात है। उसके बाद अली आए और मुझसे कहा कि आपके आने से पहले मोहम्मद साहब ने यूरोप को तकसीम कर लिया था कि इंग्लैंड बेल्जियम फ्रांस तक ए अली वो तेरा होगा, शियों का। ये कौन बता रहे हैं? अली बता रहे हैं। तो मुझे कहना कि ये बेल्जियम फ्रांस और ये पीछे जो स्पेन आ जाता है, ये सब मुझे कहा था कि ए अली, ये शियाओं का और बाकी यूरोप मेरा होगा। तो जब ईमान और बैत लेने के लिए आए तो कहा अब तो ना या मोहम्मद साहब का ना मेरा, अब तो ये सब कुछ खुदा का है। वाह वाह वाह। तो इस बात पे उसका वो दिन और आज का दिन कि हर दूसरे हफ्ते अली इब्ने तालिब तशरीफ लाते रहते, और इतना प्यार और मोहब्बत है। अच्छा, वो मैं बात बतानी भूल गया मेरे जेहन में से। तो फातिमा को भी कहा कि इनकी बीवी है कि फातिमा मैं तो जा रहा हूँ जाहिद जमाना और खुदा के दिल की बैत करने के लिए, मसीह जमाना। तो मेरी कोई जबरदस्ती नहीं है, तूने फैसला करना है। तो ये बात आप सुन लें और आपको सुकून मिलेगा। फातिमा ने कहा अली, अगर मुझे खुदा के दिल मसीह जमाने के साथ दोजख में भी रहना पड़े तो मैं इन सब चीजों को छोड़ के चले जाऊंगा। वाह वाह वाह। अब बताएं जी, अब बताएं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
तू क्यों जाता है अकेला? और फातिमा आई और आके बैत की, ईमान लाई। तो फिर बसित हुई कि आप मेरी दुनिया में हैं। मैं वहां भी गया। तो वहां जब मैं पहुंचा तो फातिमा ने इतना प्यार किया, इतना प्यार किया, इतना छूमा मुझे। और वहाँ एक नगमा भी गाया। अब ये कहेंगे तो मुसलमान फिर फतवे लगा देंगे। इनके फतवों से भी कोई कब जान छुड़ेगी। तो बीबी फातिमा ने वो नगमा पहले खुद सुना फिर गाया कि तुम न जाने किस जहां में खो गए, बड़ी दुनिया में हम भरी दुनिया में तन्हा हो। हो। एक जान और लाख गम घुट के रह जाए ना। देखो जी। आओ तुमको देख जी, डूबती नजरों से हम। नजरों से और तो लूट कर मेरा जहां जी। छुप गए हो तुमका। वाह वाह। और और ये मैं वहां पे था जहाँ पे फरिश्तों की दुनिया में, लेकिन वो फरिश्ते जो है वो फौरन फरिश्ते हैं। मेरी आवाज आ रही? जी वो वो फरिश्ते हैं जो अपना नूर खो बैठे हैं। तो वहां इनकी हवेली का, तो वहां मुलाकात हुई। अच्छा जी। जी, जरूर आप इजाजत दें तो कुछ पढ़ देते हैं। अच्छा, बड़ी एक अजीब बात मैं तुम्हें बताने लगा जी जी। हूँ। जर्मनी के वहम और गुमान में नहीं होगा कि ये क्या हो रहा है, कि जर्मनी दूसरे हाथों में बिकता जा रहा है। मिसाल देता हूँ। वो कहते हैं जी हमने फ्रैंकफर्ट में मिलना है। तो कहते हैं जी फ्रैंकफर्ट की जो अब अमीर है, जो फ्रैंकफर्ट दे दिया गया है, वो अमीर साहब को दे दिया गया है। अच्छा, वो जर्मनी को तो नहीं पता कि फ्रैंकफर्ट अमीर साहब को दे दिया है, हम्म, हम दूसरे अमीर को दे दिया। तो ये अपने हिस्से बांटते रहते हैं। मेंशन जी वो तो वहां के, तो वो तो उनके पास है। तो इन जेब कतरे नहीं होते, जेब कतरे, जी। उनके भी इलाके बटे होते हैं। हाँ जी। तो वो जब जेब नहीं काट सकता, वो दूसरे का इलाका आ जाता है। तो वो कहता है कि भाई मेरा इलाका तो खत्म होने लगा, ये तेरा इलाका शुरू है, तो मैं तुझे भेजता हूँ। तो वो पैसों का लेन देन होके कि मैं इतने का भेजता हूँ। तो सौदे हो रहे, और जिसकी जेब कटनी है उसको पता भी नहीं। जी जी जी। तो ये फैसले कर लिए इन्होंने कि ये इंग्लैंड फ्रांस बेल्जियम इसका होगा, यूरोप मेरा होगा। तो वो चीज हमने भी हम भी लगा देते हैं। कि जी किससे में, कि जी फ्रैंकफर्ट से मिलना है, जी उसके अमीर तो अपना आदर साहब है, जी हमें खासन में मिलना है। अच्छा अच्छा, उसकी अमीर जो है वो तो एलिजाबेथ है। अच्छा जी हमने हम्बर्ग मिलना, अच्छा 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 अच्छा, उसके तो फिर वो फलां फलां है। अच्छा जी हमने इधर आना है, अपना
یہ ہمبر کی اٹریکشن، وہ تو یہ وولفگانگ ہے وہاں کے نیشنل لیڈر، اور ہوں گا وہ تو جی وہ ڈاکٹر ہنس یوگنس کو دے دیا گیا ہے ہنگری، انہیں پتہ بھی نہیں ہے، ہم نے سارے علاقے پہ ہی تھے۔ جی تو میں تم سمجھا رہا ہوں صرف نکتہ کہ یہ توحید باری تعالیٰ میں یعنی شخص کو نہیں خبر ہے اور وہ بکتا جا رہا ہے، ہاں جی کمال نہیں ہے۔ تو وہ انگلینڈ جو ہے وہ فلاں خلیفہ کے پاس، وہ ادھر ان کے پاس امیر، وہ فلاں کے پاس ہے۔ تو اب یہ پتہ کراؤ کہ کیا یورپ کو بھی خبر ہے کہ یہ تمہارا سارا بٹورا ہو گیا ہے؟ بالکل صحیح بات. نہیں خبر ہے، تو ایسے کرتے ہیں یہ۔ جی میں نے کہا میں تمہیں تھوڑی سی سمجھا دوں۔ جی ضرور، بہت شکریہ. اب وہ ریکارڈنگ اچھا کیسا بھی ایک ہوگی کہ یہ اور بات؟ ایک تھوڑی سی ہے، اچھا ہو گیا جی، یہ بات ریکارڈنگ کیسا بھی ہو گئی. ایک اور بات سمجھا دوں۔ جی ابھی کچھ دیر پہلے کی بات ہے، یہ میں بتا چکا ہوں، میں بہت جوان شباب جوانی مجھ پر، اور میں جنت میں سیر و تفریح کر رہا، تو میں نے کہا یہ محمد کی بھی یہ وہ نیوٹرل ہے، نیوٹرل محمد کی جنت کہاں سے ہو گئی؟ وہ وہاں پہ فورن فرشتے بھی رہتے ہیں، دوسرے بھی، اور یہ رفیع جو گلوکار ہے یہ وہاں پہ کیا ہے؟ ہاں، اچھا، اچھا جو تمہیں بتانا ہے میں نے، تو وہاں علی آ رہے تھے، میں نے کہا تو علی کا چہرہ دے گا تو خوش نہیں دے گا، تو میں نے کہا علی تیری حکمت کے قصیدے، اور واقعی تیرے پاس بڑی حکمت ہے، فلسفی تجھ پہ جا کے ختم ہو گئی، تیرے متعلق کافی پڑھا، اور واقعتاً خدا نے تجھے علم دیا ہے۔ تو پھر وہاں وہ جنت میں وہ نہیں ہوتی تھوڑی سی سائڈ ہے لکڑی کی بڑی، وہ جیسے ایدا سے میں بنائی گئی ہے، جی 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 تو میں اس پہ بیٹھ گیا، تو میں نے کہا علی مجھے سمجھ نہیں آ رہی تو یہ کس چیز پہ ناخوش ہے، ہوں، یہاں پہ پہنچ کر بھی کیا تو ناخوش ہے؟ مجھے دیکھ میں روزانہ اب محبت اور زندگی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایک زندگی ہے جو مجھے دے دی خدا نے، اتنی حسین، اور وہ بڑھاپا چلا گیا میرا، تو اسی بات پر میں جنم جنم خوش ہوں۔ واہ، تیری سمجھ نہیں آ رہی تو ناخوش کس بات پہ ہے؟ تو وہاں بھی ناخوش ہے، تو پھر ایک اور چال مارنے لگا مجھے، تو پھر تھوڑا سا آگے کی تو محمد صاحب سے ملاقات ہوئی، اہلاً سہلاً ہوئی، ٹھیک ہے، تو پھر وہ آگے چلے گئے، میں تو یہ کہنے لگا کہ اگر محمد صاحب انٹرویو نہیں دیتے، اگر تو مانگے تو تیرا انکار نہیں کرے، ہوں، ہوں، تو اسلام میں واہ واہ ہو جائے کہ جی واہ واہ ہوگی۔ میں نے کہا بھائی یاری بات یہ ہے، مجھے محمد کا انٹرویو کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بے شک. اگر اتنا ہی ہے تو محمد صاحب میرا انٹرویو کر لیں، یہ بالکل جی. میں یا آخرت میں اگر نبیوں کے انٹرویو کرنے تھے
تو اگر ایک دن کی محبت ہوتی تو اطر بھی، میں مثال دے رہا ہوں یہاں پہ، میرے ماننے والوں میں کتنے جو ہیں وہ ضائع سے آگے نکل جاتے ہیں. جی اگر ایک دن کی محبت کا گزارا کرنا پڑتا تو اتنے ماننے والے ہیں وہ مجھ سے کہیں آگے گزر جاتے ہیں. لیکن یہ ساری زندگی کا رو کون برداشت کرے؟ جی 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 یہ ساری زندگی کی جو محبت، وہ تو روزانہ آ کے دل پہ نگاہ ڈالتا ہے واہ 24 گھنٹے. اب دیکھتا ہوں اب بھی وہ محبت میں تپش ہے کہ نہیں ہے. ہوں تو وہ دیکھ رہا ہے، اور یہاں تو دوسرے دن وہ تپش رہتی تھی. تو مجھے سمجھ نہیں لگی کہ اب تم کہہ رہے ہو کہ یہ جنت تمہاری تھوڑی ہی ہے. جی ٹھیک ہے تمہاری. اب لندن کے اندر یہ خلیفہ ہیں، ان کے کافی لوگ ہیں. تو کیا لندن ان کا ہے؟ ہرگز نہیں. وہ تبلیغی جماعت کہتی ہے وہ ہمارا ہے. مسلمان کہتے ہیں ہمارا ہے. وہ سب کہتے ہیں. وہ ایک پبلسٹی چلتی ہے بچپن میں کہ نیشنل بینک کی. تو آدمی کہتا ہے یہ میرا ہے، عورت کہتی ہے میرا. جی تو بچہ کہتا تھا میرا بھی ہے. ہاں جی تو وہ میرے میرے کی رٹ لگائی ہے وہ. اب وہ جو انگلینڈ والے ہیں وہ ٹھوٹے مار کے نکال رہے ہیں ان کو. پتا آپ کو؟ بالکل ایسے ہی جی. آئے دن ویڈیوز ان کے رپورٹنگ ہو رہی ہے. انہوں نے ٹرمپ سے سبق سیکھ لیا. جی. تو جی کہنے سے مراد یہ ہے کہ جب طاقت کا جنون چڑھتا ہے اس میں تکبر آ جاتا ہے، میں آ جاتی ہے، غرور آ جاتا ہے، پھر تنقید کی برداشت نہیں رہتی. جی پھر ہوتا یہ ہے کہ آدمی جائز اور ناجائز سب کو حلال سمجھنے لگتا ہے. یہ میرا ہے. جی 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 کوئی اس کے سامنے جو بھی بات کرے گا دب کے کرے گا بات. جی. جی ورنہ اس کی خیر نہیں ہے. پھر وہ سمجھتا ہے کہ میں 20 کروڑ سال میں ہی ہوں. ہاں ہاں جی جیسے پاکستان کے حالات ہے. 20 20 سال کے پروگرام بنائے ہوئے تھے اور اب جیل میں بیٹھے. اچھا آج تو میں کوئی ایسی ذاتی بات بتا رہا ہوں، لیکن ریکارڈنگ ہونے تو کوئی بات نہیں. جی وہ جو ہے نا سمجھتا اپنے آپ کو، جس نے میرے متعلق کہا تھا کہ اس کو ادھر بھیجو پاکستان، ہاں جی یہ جتنے لوگ ہیں. تو پتہ لگا تھا بعد میں میرے پاس تو ڈبل نیشنلٹی ہے ہی نہیں. ہوں لیکن وہ آئی پولیس، انہوں نے بڑے پیار سے پوچھا کہ اس کی دوست بھی ہے، وہ جو باس ہے چیف. تو کہا آ کے بیٹھ گئے، وہی بیٹھ گیا. تو کافی بنائی کہتے کسے نے کہنے لگا کہ بس یہ پتہ کرنا تھا کہ وہ 2 نیشنلٹی ہو گئی. میں نے ہوں کہا اس کا نام نہیں پتا. میں نے کہا کھل کے بات کر. کچھ کھل کے بات کر رہا. میں نے کہا تو جس نیت سے آیا ہے تو مجھے بتا تو جس نیت سے آیا ہے. تو وہ کسانہ کہا نہیں نہیں میں مان کے ساتھ. میں نے کہا اگر اسے یہ پتہ لگے کہ میرے دو ہیں تو یہ مجھے ادھر بھیجیں گے. جی میں نے کہا میں نے چیک کر کے، اگر تو نے وہ چیک دیکھنے ہیں تو اوپن باغ کی عدالت میں چلا جائے. ہاں وہ پاسپورٹ پہ چیک ہوئے ہوئے میرے پاس بس ایک ہی نہیں ہے. میرے پاسپورٹ پہ تو یہ بھی نہیں لکھا کہ یہ لاہور پاکستان ہے. جی اس پہ لکھا ہوا لاہور جرم. صحیح. برتھ لاہور، پھر نیچے لکھا ہوا ہے جرم ڈاٹ. تو میں نے تو وہ بھی عدالت سے کٹوا دیا تھا. اتنا تو منہ لے کے گئے. اچھا میں بات جو اسے بتانے لگا ہو جائے کوئی بات نہیں.
جی اسی نے جو سمجھتا تھا کہ تکبر انتہا، بلکہ جب پوچھا گیا کہ اکانومی پرابلم ہے اس ملک کی، کہنے لگا نہیں، اس ملک کی پرابلم جو ہے وہ سیاسی جماعتیں ہیں، ان کو ہوں ختم کرتے ہیں۔ اس نے ای میل بھیجی ہے ہماری اس کو، جی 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 میں سمجھ گیا۔ اور اس میں انسانی حقوق کا واسطہ دے کے کہا ہے ہماری اس کو، واہ، سمجھ گئے؟ میں سمجھ گیا جی۔ کہ اب جب تم آ رہے ہو تو مجھ سے ملو۔ واہ۔ اب اس تکبر ظالم شخص کو یہ نہیں پتا کہ وہ میری کیا لگتی ہے۔ ہوں، میرے پاس ہے وہ بھیج دی اس نے، جی اس نے اور اس کی ساری جماعت نے، کہ ہمیں اتنی خوشی ہوگی کہ تم مجھ سے آ کے ملو۔ واہ، یہ کیا دور ہے، اتنا گھمنڈ خدا نے توڑے رکھ دیا۔ جی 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 سمجھتا ہے کہ یہ میری، سمجھتا ہے کہ یہ نام سے تو ادھر ہی کی رکھتی ہے، لیکن ذہن و مان میں نہیں ہے کہ یہ ہے کون۔ واہ، تو میں نے اس کو بتایا کہ کوئی تعلق نہیں رکھنا، کیونکہ یہ لوگ جھوٹے بڑے ہیں، ہوں، ان کا وہ جو سوشل میڈیا جو ہے وہ چھوٹ پہ چھوٹ پڑے ہیں۔ کوئی شک کیونکہ اپنے قرآن کے طرف سیکھو نا، کہ جب کوئی فاسق خبر لے کے آئے تمہارے پاس تو اس کی تحقیق کیا کرو۔ ایسا نہ ہو کہ بغیر تحقیق کے تم نے ظلم کیا اور پھر وہ ظلم تم پہ ہے واپس۔ نہیں، جی ان کا جو وہ ہے نا وہ سسٹم اتنا تکڑا ہے ادھر، اور یہ کرتے کیا ہے کہ فارورڈ ایز یو ریسیو، جی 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 جیسے ملے بھیج دو، اتنا گند بولتے ہیں۔ تو میں نے اس کو بتا دیا، سمجھا۔ تو میں تمہیں بتا رہا ہوں کیا وقت آیا ہے، جی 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 اسے اگر پیسہ لگ جائے تو کہ پیروں سے زمین نکل جائے، جی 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 جس کو یہ بلا کر سب کو، اور اس نے ایک ایک نبی کو ساڑ کے مار دینا تھا اس نے۔ تو میں نے کہا تمہیں یہ بھی، کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں، آپ نے ضرور۔ میں یہاں سے آپ کو تھوڑا سا واپس لے کے چلوں گا۔ جب آپ نے یہ سوال کیا تو علی کے الفاظ، اس کے اپنے الفاظ کیا تھے؟ ہاں جی، جب آپ نے اس سے پوچھا کہ تو یہاں بھی اتنا ناخوش کیوں ہے، تو اس نے جواب کیا دیا تھا؟ ہوں، ہاں، میں نے کہا یہاں پہ پہنچ کر خدا نے تجھے یہاں تک پہنچا دیا، تجھے سفید لباس بھی دیا، اب وہ یہاں پہ جو ہے وہ لگی ہوئی ہے زبردست مٹی، اس سے پتہ لگتا ہے کالک کہ اس نے قتل کیے ہیں، ظالم ہے۔ جی تو وہ چاہتا تھا کہ یہ بھی اتارو، وہ تو نہیں اترتی تھی۔ اب سفید لباس میں دھواں آیا تو وہ تو نہیں اترتا۔ تو میں نے اسے کہا کہ تو یہاں پہنچ کے بھی اتنا ناخوش کیوں ہے؟ تو بس مجھے دیکھتا رہا، جواب کوئی نہیں دیا، تو جواب میں بتا دیتا ہوں جی جی تمہیں، اس کو بھی بتا دیا تمہیں بھی بتا دیا۔ جب تم زمین پر جو باندھتے ہو وہ آسمانوں میں بن جاتا ہے۔ ہوں بہت پیارا قول ہے سیدنا ایمانوئل کرائسٹ کا، جو زمین پہ باندھے گا وہ آسمانوں پہ بن جائے گا، جو زمین پہ کھوئے گا وہ ادھر کھو دے گا۔ ہوں، اب یہ ہے لڑاکے، یہ ہے خونی، مرتے مرتے تیاری کر رہے ہیں
चाहे ये हो अली या मोहम्मद, कि मैं सेहत याब हो गया तो हिंद पे लश्कर कशी मैं खुद कर लूंगा। हम्म। तो फिर हिंद पे लश्कर कशी करने से पहले तो तुर्की आएगा। वो बहुत बड़ी ताकत है, उससे ही लड़ते मरते रहे। 80 साल उससे लड़ते मरते रहे, इसके मानने वाले। जी। उसके बाद फिर ईरान। तो पीछे वो इतना वो छोड़ गया कि अगर मैं ना रहूं तो तुमने ये करते ही रहना। तो फिर ये कि मैं शहीद हूं, फिर मैं लड़ूं, फिर शहीद हूं, फिर लड़ी हूं, फिर शहीद हूं, फिर लड़ूं। यानी कि ये इस शख्स की तमन्ना है जो चैन से नहीं बैठना चाहता। जी। वही बात अली में आई हुई है। अब वो जिस जगह पे है वहां लड़ाई मड़ाई का चक्कर ही कोई नहीं है। आप देखो ना, अगर तुम यहाँ गए, जी। अगर तुम्हारे 4,000 बंदे भी हो जाए और तुम लश्कर कशी करो जर्मनी के ऊपर, तो तुम्हारा क्या हाल करें? ओहो, बुरा हाल होगा जी। तो वहां करके दिखाया ना लश्कर कशी। वो लश्कर कशी नहीं हो सकती तो नाराज के बैठे हुए। जी। तो वो लश्कर कशी कहाँ पे होगी? वो तो जी पे नीचे जाना पड़ेगा। आ मेरे हम जो लिया, हाँ जी। खेले आंख में जो लिया, बागों में बहार में। तो ऐसे थोड़ी बैठे हुए। तो एक और मैं बात समझा देता हूँ, अगर बातों से बात निकल आई है, क्योंकि मैंने देखा पिछली रात, नहीं पिछली रात नहीं, उससे पिछली रात, कि जिन्नात का जबरदस्त हमला हो। किस पे? दरमियानी दुनिया में, जहां पे ये मोहम्मद है। जी। जबरदस्त हमला हुआ। वो हमला इसलिए हुआ कि तूने हमें दगा दी। जो हमारी बातें हमने की थी, आधी जो तुझे फायदा पहुंचनी थी वो बता दी। वो जो आधी तुझे फायदा नहीं पहुंची थी तूने रोक ली। अच्छा। तो फौज, ये घोड़ों के ऊपर हुआ। वो भी घोड़ों पे, वो भी घोड़ों पे, क्योंकि नीचे इनको रॉकेट तो कोई देने से रहा, तो घोड़े ही मिलेंगे। जी। वो भी जिन्नात है। तो मैंने देखा अतर कि ये मोहम्मद है घोड़े पे। उधर साइमन को देखा मैंने, और साइमन भी जा रहा है। तो मोहम्मद साहब ने पूछा, साइमन अगर तेरे बाप ने तुझे पूछा कि तू तो मेरे साथ जिहाद की दुनिया लड़ने जा रहा है और मैं तुझे बनाऊंगा जनरल इस्लाम की फौज का, और कोशिश करूंगा कि तू जिब्राइल मीका से मिलके ये तू जो ये आके इन पार्लियामेंट वहां तक आ जाए, तो तू क्या कहेगा अपने बाप को? तो इसलिए ऐसे करके ना घोड़े हैं, जी। उनको देख के कहा ऐसे है देखना, जब हालात अच्छे, मेरे वालिद साहब खुश होंगे तो फिर बताऊंगा मैं उनको जी। कि मुझे जनरल रैंक मिला है, कई हजार घोड़े मिली है, और मोहम्मद की दुनिया में महल भी मिला हुआ है। तो मैं सही कर। तो मैंने उससे बात की। मैंने कहा, साइमन, जरा दिमाग खोल के सुन ले। हम्म। अगर तूने मोहम्मद से ऐसा किया तो जहां पे मैं हूं वहां पे फिर तू नहीं आ रहा। ओहो। वहां पे तो अमन के सिवा कुछ है ही नहीं। ओ भाई, यही तो बात है सारी, कि वो कहते कि मोहम्मद साहब कहते हैं इसने किया क्या है, मुझे ये बताया जाए। ये ईसा ने, बल्कि यूं कहते हैं कि वो तो भाग गया था,
मिशन जोड़ गई। जी जी जी। तो उसको अपने पास बुला लिया, और मैंने खून पे खून दिए, मुझे नीचे रखा हुआ है। तो ठीक है, मोहब्बत है, लेकिन खुदा के फैसलों की समझ नहीं है। जी तो मैंने कहा, साइमन, कान खोल के सुन ले। अगर तूने मोहम्मद की ऑफरिंग ली, तो अगर मैं चाहूं ही तो तुझे खुदा उधर नहीं आने देगा। सही। और भी मैं और बताता हूँ तुझे। मैंने उसकी बेटी को देखा, अपनी बेटी की बेटी को। जी जी जी। उसके पास नूर था। मैंने मैरी को देखा, कुछ ठीक नहीं था, यानी कि थोड़ा सा दूर। मैंने साइमन तुझे देखा, मोसी को देखा, तुम्हारे चेहरे यहाँ से, लेकिन मेरी वजह से तुम्हें आर्क एंजल में वो मिली, मेंबरशिप। जी। तो नूर की असलियत ने कहा कि अगर इन्होंने इनके साथ कुछ किया, तो ये आर्क एंजल ने, इन्होंने भी तो ऊपर आना ना, सही। तो फिर हमारे से वास्ता पड़ेगा। ठीक है, लेकिन अगर तूने इसकी पेशकश ली, तो जब तेरी फूक निकालेंगे ना ये, तो ना तेरे आर्क एंजल मदद करेंगे, ना मोहम्मद। तेरी फूक निकलते निकलते तू मैंने दुनिया में पहुंचेगा जहाँ पे वो है। सही। तो कहेंगे, अब्बा जी मुझे मेरे लिए दुआ कीजिए। मैंने कहा, दुआ तो मैं कर रहा हूँ, हाँ, और बता देता हूँ। घर में जो जो परफ्यूम लेता है, तू लेता है, यशवा लेता है, जॉय लेता है, ये तीन लोग हैं, जॉय, यशवा, तू। और तीनों के रूह से मुझे बदबू आई है। हम्म। तो अगर तूने खुदा की परफ्यूम कबूल ना की, तो तू की दुनिया में तुम्हारे ऊपर बदबू आएगी। तो सुन ले, वो खुदा की परफ्यूम क्या है? उसके अंदर खरबों जहान की पहाड़, नेचर, पानी, तो जब सिमट के आते हैं, तो रूह की हर चीज साफ। वाह वाह। तो मैंने कहा, याद रखेगा। फिर अगर तूने कहा मुझे, तो कहने का क्या करूं? मैंने कहा, लानत रहे, जहां भी तूने जाना है, जहां पे तू जाता है, हॉल में या किसी तकरीब में, वहां तो पहले ही हजारों किलो परफ्यूम लगा के आए हुए हैं। हम्म। तेरी परफ्यूम से क्या बनेगा? है? एक से एक बदबूदार शख्स परफ्यूम लगा के आया हुआ है, तुझे लगाने की क्या जरूरत है उसे? हम्म। तो मैंने जॉयल को भी बात नहीं रहती, इसको, याशवा को भी। तो बड़े ऊंचे मुकामात पे था, लेकिन अब तेरे जिस्म, रूह के जिस्म से बदबू आएगी, इतनी परफ्यूम। बल्कि यहाँ तक आता है, मैंने कहा, मुझे गले नहीं लगाना, पर दूर से इस्लाम करो। भाई मैं तो सीधा साहब को आदमी जी जी जी। हूँ। अब तंग आए हुए हैं, तो कहते हैं, इधर अब छोड़ेंगे, अब छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हम्म। वो मुझे वो समझ गया कि जी। रूप से समझ गया। तो मैंने कहा, मैं बात को छुपाता नहीं था। तो ये रिकॉर्डिंग हो गई तुम्हें। बेशक बेशक। जी बहुत शुक्रिया जी। तो हम इसको पढ़ देते हैं जी, इस मजमून को जो हमने सुना था। मसाया जाए खुदा के दिल, बिल्कुल ठीक है। अब इनको मैं क्या कहूँ, यहाँ तक कि उसने तन्हाई में उसने कुछ मुझसे वो भी लिया था, लेकिन उसके बाद पता नहीं क्या दिमाग को हुआ। मैंने बताया भी था, तेरी दुनिया दिमाग पर ख़त्म होती है, और यहाँ से आगे जा, यहाँ से आगे आ जा। बहरहाल ये तो तड़प है जी। दिमाग की खुदगर्जी पे खत्म होती एक सेकंड।
दिमाग की खुद गर्जी पे ख़त्म होती है। खत्म और होती है। यहाँ लेकिन से मैं आगे है। थोड़ा जी थोड़ा सा रिकॉर्डिंग कर लें, ये भी जी जी। रिकॉर्डिंग कर लें। शैतान की जो बेसिस है वो दिमाग है। अब वो कहता है कि खून के अंदर वो गर्दिश करता है। मुराद क्या है? अगर तुम्हें बीमारी हुई है ना कोई, तो खून लेकर चेक करते हो, उसे पता लगता है कि कौन सी तादाद में बीमारी है। जी। ठीक है। तो वो तुम्हें वसवसे देता है। तो जब वो तुम्हें वसवसे देता है, तो जोर नहीं है उसका तुम्हारे ऊपर। लेकिन जब तुम उसके गलत इरादों की तायीद में चल पड़ते हो, तो उसको बेसिस मिल जाती सही। है। आपका आपका हवाई अड्डा है। आप चाहें तो ना उतरने दें किसी को, ना बिल्कुल। करने दें लैंडिंग, क्योंकि आपका हवाई अड्डा है, मैं नहीं उतरने दें। तो जब आप उसके वो जो वसवसे डालता है उसको कबूल करते हैं, तो वहां से उसे बेसिस मिलती है। अगर उसके वसवसे कबूल ना करें, तो उसके पास ताकत बेशक। नहीं है। तो उसके गलत फैसलों को, दिमाग बुरी चीज नहीं है। दिमाग जो है वो तुम्हारी रहनुमाई करता है। वो गलत नहीं है। कि भाई एक मैं, वो क्या कहते हैं, गुस्सा को मारते गिरिया खोते जी जी, गुस्सा तो करो। गुस्सा को मार के ऊपर, वो कुमार ने तो अपना काम सही किया था। है? जब तू असल लेके कबूल करके, जैसे मैंने कहा कि मैं बैठा हुआ था फिरदौस में, तो हसीन पानियों की वो जारी थी, बड़े अजीब तरीके से जोर से। अब मैं आंखों से देख रहा था, लेकिन मैं उन पानियों के साथ थोड़ी तैर रहा था। जी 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 जी। ठीक है। तो वो पानी की वो जारी थी। अगर वो पानी में तैरता हूँ, तो वो इतना वो था, क्या कहते हैं, हलचल, मौज नहीं के जान पे बना जाए। तो हमें चाहिए कि वो असल हम कबूल ना करें जो नेगेटिव असूल है। जी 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 एक सेकंड। जी। या willst du nicht? Ich lebe weiter. हाँ? इसकी नेगेटिव इसकी नेगेटिव किसी सोच को जिससे नुकसान होने किसी का, वो कबूल नहीं करना। बेशक। समझ लें कि वो दिमाग नहीं है, वो दिमाग को कोई इस्तेमाल कर रहा है। सही। उसकी पॉजिटिव बात को कबूल कर लेना है। ये जी तो सही ना, ईसा इब्ने मरियम ने, ईसा बिन जकरिया ने, उसने कहा कि अगर उसने थप्पड़ मारा है, तो चाहिए था कि उसको मुक्का मारता। उसने कहा नहीं, दूसरा गाल भी करके माफ कर, दफा कर, वरना दांत के बदले दांत, जैसे मूसा की किताब हो रही है, ये तो फिर जंग खत्म ही नहीं होगी। जी तो ये नेगेटिव, फिर वो दिमाग की ताकत जो होती है वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाती है, जी जी। तुम्हें गलत असर देने के लिए। बल्कि पीछे अबलीस की भी फूक निकल जाती है, या बुरी अरमा की, ये बताना था। बेशक। अ, बहरहाल ये तो तड़प है जी खुदा की, लेकिन ये सही साहब, और सही साहब ने वाकई घंटों घंटों समझाया भी इसको। लेकिन वो एक ही बात पे अड़ा हुआ था कि देखो जी, ये तो नबियों को देखो क्या क्या कहता है। ओ भाई, तुझे नबियों से क्या है? तुझे नबियों से है या खुदा से है? हाँ, हाँ, तूने नबियों को वहां बिठा दिया जहां पे खुदा की जात है। तो अब आप देख लें, अब वो नबी आ गए कि नहीं आ गए? अब वो नबी नहीं आ गए।
مشن کے اندر، بلکہ مجھے تو یہ کہنا پڑتا ہے بڑے پیار محبت میں کہ محمد عربی کے آنے سے پہلے سب سے پہلے جو ایمان اور بیعت کے لیے آئے وہ حضرت علی تھے، علی ابن طالب۔ اور یہ بات میں آج آپ کو بتا رہا ہوں علم کے لیے کہ ایک گفتگو میں علی نے محمد عربی کو، اور اصحاب بیٹھے ہوئے تھے، یہ کہا کہ یہ غالباً 16 سال پہلے کی بات ہے۔ علی نے یہ کہا کہ وہ شخص جس کی محبت کی لہر خدا تک جاتی ہے، اور عجیب عجیب، علی کہنے لگے کہ محمد صاحب کو علی کہنے لگے محمد صاحب کو کہ میری بس ہو گئی ہے، بس اب چاہے فاطمہ بھی لائے ایمان یا کوئی اور لائے، میں تو ایمان لانے لگا ہوں۔ تو پھر یہ بلکہ 16 سال نہیں، میں اس کو یوں کہوں گا کہ 20 سال پرانی بات ہے۔ اس کے بعد علی آئے اور مجھ سے کہا کہ آپ کے آنے سے پہلے محمد صاحب نے یورپ کو تقسیم کر لیا تھا کہ انگلینڈ، بیلجیم، فرانس تک، اے علی وہ تیرا ہوگا، شیعوں کا۔ یہ کون بتا رہے ہیں؟ علی بتا رہے ہیں۔ تو مجھے کہا کہ یہ بیلجیم، فرانس اور یہ پیچھے جو اسپین آ جاتا ہے، یہ سب مجھے محمد صاحب نے کہا کہ اے علی یہ شیعوں کا ہوگا اور باقی یورپ میرا ہوگا۔ تو علی جب ایمان اور بیعت دینے کے لیے آئے تو کہا اب تو نہ یہ محمد صاحب کا نہ میرا، اب تو یہ سب کچھ خدا کا ہے۔ تو اس بات پر ان کا وہ دن اور آج کا دن کہ ہر دوسرے ہفتے علی ابن طالب تشریف لاتے رہتے ہیں، اتنا پیار اور محبت ہے۔ اچھا، میں وہ بات بتانی بھول گیا میرے ذہن میں، تو فاطمہ کو بھی کہا، یہ ان کی بیوی ہیں، تو فاطمہ کو کہا، یہ علی ابن طالب کی بیوی ہے؟ جی جی آپ انہیں کی بات کر رہے ہیں۔ تو کہہ رہے کہ علی ابن طالب کی بیوی؟ ہاں جی، علی ابن طالب کی بیوی ہیں۔ اور یہ فاطمہ محمد کی بیٹی ہے؟ جی جی، یہ آپ چونکہ بتا رہے ہیں علی کا بتا رہے ہیں، اب جو پچھلے ہفتے آئے ہیں اور تشریف لائے ہیں تو آپ انہیں کی بات کر رہے ہیں، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی بیوی ہیں، یعنی کہ علی کی بیوی ہیں۔ تو فاطمہ کو کہا، فاطمہ میں تو جا رہا ہوں مسیح الزمانہ اور خدا کے دل کی بیعت کرنے کے لیے، تو میری کوئی زبردستی نہیں ہے، تو نے فیصلہ کرنا ہے۔ تو یہ بات آپ بھی سن لیں، آپ کو سکون ملے گا۔ فاطمہ نے کہا، علی اگر مجھے خدا کے دل مسیح زمانہ کے ساتھ دوزخ میں بھی رہنا پڑے تو میں ان سب چیزوں کو چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ اب بتائیں جی، اب بتائیں تو کیوں جاتا ہے اکیلا؟ اب آپ بتائیں تو کیوں جاتا ہے اکیلا؟ اور فاطمہ آئی اور آ کے بیعت کی، ایمان لائی۔ تو پھر مزید ہوئی کہ آپ میری دنیا میں آئیں، میں وہاں بھی گیا تو وہاں جب میں پہنچا تو فاطمہ نے اتنا پیار کیا، اتنا پیار کیا، اتنا چوما مجھے، اور وہاں ایک نغمہ بھی گایا۔ اب یہ کہیں گے تو مسلمان پھر فتویٰ بھی لگا دیں گے، ان کے فتووں سے بھی پتہ نہیں کب جان چھوٹے گی۔ تو فاطمہ نے وہ نغمہ پہلے خود سنا، پھر گایا کہ تم نہ جانے کس جہاں میں کھو گئے، ہم بھری دنیا میں تنہا ہو گئے، ایک جاں اور لاکھ غم گھٹ کے رہ جائیں نہ ہم۔ دیکھو جی، تو جہاں تک ہم نے اس کو سنا تھا، جو مضمون کو جہاں تک میں نے پڑھ دیا، تو اگر آپ کچھ کہنا چاہیں مزید، ورنہ ہم اس کو درمیان سے سنتے ہیں۔ اور ثابت بھی اندھا نہیں تھا، نبینا تھے، اندھے تھے۔ ہاں جی، نبینا تھے، ذہن سے نام نکل گیا میرے بھی۔ چلو، آپ تو ان کے نام بتا رہے ہیں جن کی دونوں آنکھیں تھیں۔ جی جی، تو یاد آ گیا تو بتا دوں گا۔ اس کا شعر پڑھ رہے تھے کہ اے محمد جب تک تو تھا میں تو تیری آنکھوں سے دیکھتا تھا، اتنے کلثوم، اور آج تیری وفات کے بعد پہلی دفعہ اندھا میں ہو گیا۔ یہ شعر پڑھ رہے تھے، اور اب پھر تھوڑا سا یاد آیا نام، جو ہمارا نام اتنا نہیں، اصل مضمون
یہ पढ़ रहे हैं और मस्जिद में घूमते जा रहे हैं और अश्क बहा रहे हैं। इसी तरह वो सेंट फ्रांसिसी जो था, उसने रोते रोते अपना ये हाल कर लिया कि उसके हाथों और पैरों में वो सूली के निशान बन गए। कबाली, वो जो सूली हुई थी ईसा को, उसके दोनों हाथों में वो गड़े से बन गए। तो अब यूं कह लें कि अगर गुलाम अहमद कादियान का इश्क मोहम्मदी बड़े मियाँ था, तो सेंट फ्रांसिसी का इश्क ईसा के साथ छोटे मियाँ था। यूं कहते हैं, बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। समझ गए बात क्या, भी और समझाऊं? जी जरूर। समझ गए बात? बड़े मियाँ छोटे मियाँ थे, इनके छोटे मियाँ सुभान अल्लाह, वो उससे भी आगे। तो सैन फ्रांसिसी को एक कशफ दिया, ये चर्च जो इस जमीन पर है वो गिर रहे हैं। इसको ये दिखाया गया कि एक बहुत बड़ा चर्च है वो गिर रहा है, और इसने कशफ में अपना हाथ, इसका हाथ इतना बड़ा हो गया। वो डोम जो होती है वो बड़े बड़े चर्च होते हैं, छोटे नहीं होते। हाथ करके इसने उसको सहारा दिया है, चर्च नहीं गिरा। और इसने उसका मजमून ये जाना कि जन्नत का बाप जो है खुदा ईसा का, वो चाहता है एक मैं चर्च जो है बनाऊं, आबाद करूं। तो ये सारी जिंदगी 20 या 30 साल चर्च बनाता रहा। ठीक है, कशफ भी हुई, नींद में भी था, जाग भी रहा था, लेकिन मजमून सही नहीं समझ सका कि मतलब क्या था, उसकी वजह क्या हुई। आप में से कोई बता सकता है? सो तो नहीं गए मेरे मानने वाले? हजूर, रूहानी ग्रोथ की वजह से। हाँ जी, वो मतलब ये था हजूर कि क्रिश्चियनिटी खत्म हो जाएगी और इसके क्रिश्चियनिटी गिर जाएगी, तो फिर इसने कोई मतलब उल्ट समझ। नहीं नहीं, चलो ठीक है, थोड़ा सा मतलब आपने ठीक कह दिया। वो मतलब ये था, नया चर्च बना। मुराद ये थी कि एस सेंट फ्रांसिसी, अगर तू नया चर्च बनाए, नया मिशन ले, तो मैं तुझे मसीह बनाऊंगा और तुझसे नई दुनिया शुरू होगी, नया चर्च बनेगा खुदा का। ये था मतलब। अब उसके समझ क्यों नहीं आई? चलो, वो क्या कहते हैं, अ, क्या नाम है हमारा, सोए साहब, उन्होंने कहा कि उसकी रूहानी तरक्की। नहीं, ये भी बात नहीं थी, बात कुछ और थी। उसे मतलब क्यों नहीं जान सका? हजूर, मोहब्बत ईसा से थी इसलिए। हाँ, आई ना बात समझ में? वो इल्हाम भी था भाई, नहीं जान सका वो, इसलिए जो खुदा की मोहब्बत थी वो किसको दे दी? ईसा को। ईसा को। बस यहीं पे आके काम गलत मत हो गया, नहीं समझ सका। अगर खुदा की मोहब्बत होती तो फिर बात खत समझ में आ जाती। तो बस ये भी कि इस्लाम ही रहेगा। आज भी मस्जिदों पे लिखा जाता है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, काम सारे भी है वही है। यूं समझना कि एक दरख्त की अहमियत, ये एक दरख्त की शाख है, बस 19-20 का फर्क, उसके बाद वही है। अब वो गया अपना रूह की दुनिया में, तो जितना इश्क था ईसा के साथ, वो जाते के साथ ही ठंडा हो गया। अब हकीकत खुल रही है। जी जरूर। तो अगर आप इजाज़त दें तो मैं इसको पढ़ दूं यहाँ से। यहाँ से इसको पढ़ देता हूँ जी मैं। हाँ जी। तो याद आ गया, बताऊंगा। उसका शेर पढ़ रहे थे कि ए मोहम्मद, जब तक तू था मैं तो तेरी आंखों से देखता था, और आज तेरी वफात के बाद पहली दफ़ा मैं अंधा हो गया।
شعر پڑھ رہے تھے، یہ پڑھ رہے ہیں اور مسجد میں گھومتے جا رہے ہیں اور اشکبار ہیں۔ اسی طرح وہ سینٹ فرانسیسی جو تھا، اس نے روتے روتے اپنا یہ حال کر لیا کہ اس کے ہاتھوں اور پیروں میں وہ سولی کے نشان بن گئے۔ کمال نہیں؟ وہ جو سولی ہوئی تھی عیسیٰ کو، اس کے دونوں ہاتھوں میں وہ گڑھے سے بن گئے۔ تو اب یوں کہہ لیں کہ اگر غلام احمد قادیان کا عشق محمدی بڑے میاں تھا تو سینٹ فرانسیسی کا عشق عیسیٰ کے ساتھ چھوٹے میاں تھا۔ یوں کہہ لیں، بڑے میاں تو بڑے میاں، چھوٹے میاں سبحان اللہ۔ سمجھ گئے بات؟ کہ ابھی اور سمجھاؤں؟ بڑے میاں تو بڑے میاں، چھوٹے میاں سبحان اللہ۔ وہ اس سے بھی آگے، تو سینٹ فرانسیسی کو ایک کشف دکھائی گئی کہ چرچ اس زمین پر ہے۔ اس کو دکھایا گیا کہ ایک بہت بڑا چرچ ہے، وہ گر رہا ہے، اور اس نے کشف میں اپنا ہاتھ، اس کے ہاتھ اتنا بڑا ہو گیا کہ وہ ڈوم جو ہوتی ہے، وہ بڑے بڑے چرچز ہوتے ہیں، چھوٹے نہیں ہوتے۔ ہاتھ کر کے اس نے اس کو سہارا دیا، چرچ نہیں گرا۔ اور اس نے اس مضمون کو، اس کا مضمون یہ جانا کہ جنت کا باپ جو ہے خدا، عیسیٰ کا، وہ چاہتا ہے کہ میں ایک چرچ بناؤں، آباد کروں۔ تو یہ ساری زندگی 20 یا 30 سال چرچ بناتا رہا، کشف بھی ہوئی، نیند میں بھی تھا اور جاگ بھی رہا تھا، لیکن مضمون صحیح نہیں سمجھ سکا کہ مطلب کیا تھا اس کا، کیا وجہ ہوگی۔ آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے ممبر؟ روحانی گروتھ تھی وہ، مطلب یہ تھا حضور کا کہ حضور کے کرسچینٹی ختم ہو جائے، مسائل ضائع نہیں، مسائل ضائع خدا کر دے۔ چلو ٹھیک ہے، تھوڑا سا مطلب آپ نے ٹھیک بتا دیا۔ وہ مطلب یہ تھا کہ نیا چرچ بنا، مراد یہ تھی کہ اے سینٹ فرانسیسی، اگر تو نیا چرچ بنائے، نیا مشن لے، تو میں تجھے مسیح بناؤں گا اور تجھ سے نئی دنیا شروع ہوگی۔ نیا چرچ بنے گا، خدا کا یہ تھا مطلب۔ اب اس کو سمجھ کیوں نہیں آئی؟ چلو سوری صاحب نے کہا کہ اس کی روحانی گروتھ نہیں تھی، یہ بات بھی نہیں، بات کچھ اور تھی۔ وہ اس کا مطلب کیوں نہیں جان سکا؟ ممبر: حضور محبت اسی سے تھے، مسائل ضائع خدا کے تھے۔ ہاں اب بات سمجھ میں آئی۔ وہ الہام بھی ہوا لیکن نہیں جان سکا، وہ اس لیے کہ جو محبت، جو خدا کی محبت تھی، وہ کس کو دے دی تھی؟ عیسیٰ کو، عیسیٰ کو دے دی تھی۔ بس یہیں سے پھر آگے کام غلط ملت ہو گیا، سمجھ نہیں سکا۔ اگر خدا کی محبت ہوتی تو پھر بات سمجھ میں آ جاتی، تو بس یہ بھی کہ اسلام ہی رہے گا۔ آج بھی مسجدوں میں لکھا جاتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کام سارے وہی ہیں۔ یوں سمجھ لیں کہ احمدیت یہ ایک درخت کی شاخ ہے، بس 19-20 کا فرق ہے، اس کے بعد وہی ہے۔ اب وہ گیا جب روح کی دنیا میں، تو جتنا عشق تھا عیسیٰ کا، عیسیٰ کے ساتھ، وہ جاتے کے ساتھ ہی ٹھنڈا ہو گیا۔ اب حقیقت کھل رہی ہے، بالکل ٹھنڈا ٹھار ہو گیا۔ تو جہاں تک حضور ہم نے اس کو پڑھا جی اور سنا ہے، اب میں اس کو دوسرے مضمون کے اختتام تک لے کے چلتا ہوں جی۔ یہ قبول نہیں ہوتی تو کیا آپ کافر بن جائیں گے؟ انکار کر دیں گے؟ بالکل نہیں، بالکل نہیں۔ بات وہ آپ سمجھ گئے ہیں۔ یہ سفر جو ہے، اس کے بڑے بڑے دریاؤں سے گزرنا پڑے گا، نہروں سے، چشموں سے، سمندر میں بھی چلنا پڑے گا، اور بڑا کچھ ہوگا، نہ جانے کیا کیا ہو، لیکن خدا نے میری گارنٹی دے دی۔ میں نے کہا اور خدا نے کہا، یہ اوپر سے وہ کیا کہتے ہیں، اسٹیمپ لگ جاتی ہے خدا کی۔ میں نے کہا خدا اس مشن میں بڑے آئے بڑے چلے گئے، اور ابھی پتہ نہیں کیا کیا ہوگا، لیکن ایک شخص کی گارنٹی میں دیتا ہوں، اور وہ گارنٹی میری ہے کہ میں آخری سانسوں تک تیرا ہوں۔ اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں۔ انشاءاللہ اس بات پہ خدا بہت رویا،
اور پھر خدا نے عنایات کی اور سٹیپ لگائی کہ جو تو کہہ رہا ہے ٹھیک ہے. ہم نے ان چیزوں کو چھوڑ دیا ہے کہ یہ ملے وہ ملے، یوں کروں وہ کروں، وہ نہ ملے سوا جائے گی. ہم نے جو پیار کیا ہے اس میں کوئی شرطیں نہیں ہے، ہماری کوئی توقع ہی نہیں ہے، پیار میں کوئی شرط ہی نہیں ہوتی. تو یہ جو جلد بازی ہے نا چٹا صاحب یا اور جو دوسرے ہیں، ان کو کہہ دیں کہ محبت جو ہے اس کا کام بوجھ اٹھانا نہیں ہے. بوجھ اٹھانا ہے اس محبت کا کام یہ نہیں ہے کہ انعامات لے. اللہ محبت کر کے آپ کہیں جو رب مجھے کچھ دے، میری دعاؤں کو نہیں سنتا، میں یہ نہیں کرتا. تو نے بوجھ اٹھایا ہے محبت کا، تو پھر آخر تک سفر بھی کر اس بوجھ کو اٹھا کر. اور دنیا سے بھی جب جائے تو تیرے الفاظ یہ ہوں جیسے وہ میں نے کل وہ اپنا کیا کہتے ہیں ایک 1.5 گھنٹے کی وہ لکھی، وہ 40 صفحے بنتے ہیں. سو سویٹ ہیملی بینٹ، سو سویٹ، بہت شہد جیسی میٹھی جنت کی ہوائیں. اس نے مجھے ایک ایسا واقعہ ملا، آپ اس کو سن لینا، ابھی آ جائے گی یوٹیوب پر، کہ مجھے جھٹکا دلوا لیا اس نے. اور میں وہ 1.5 گھنٹے کے ہیں جی، لیکن ایک بات اس میں یہ تھی کہ وہ جو گانے والی تھی جس کا حسن دیکھ کر جنت مان پڑ جاتی ہے، وہ خدا سے گانا گا رہی تھی، نغمہ گا رہی تھی. عجیب مخلوق ہے وہ، پڑھے آپ سارا کچھ. لیکن وہ اس چیزوں سے لاپرواہ ہو کے وہ خدا کی محبت میں جو گا رہی تھی. تو بعد میں ایک نگاہ مجھ پہ پڑی، اس نے مجھ سے کہا اے خدا کے دل، تو یہاں کہاں ویران ہوتا ہے جنتوں میں. آئے تو یہ کیا کرتا ہے؟ تو خدا کا دل جب ہوگا، آئے ہائے ہائے، جب ساری دوستوں میں روشنی پھیلا کر انہیں بھی جنتے بنا دی ہوگا خدا کا دل. اس نے وہ بات کہی تو مجھے خوف ہوا کہ ایک اور بات ایسی نہ کر دے. میں نے سپیڈ دی روشنی سے، نکلو بھاگو یہاں سے. تو پھر کفت سے نکل کر کدھر جائیں گے؟ میں نے پرواز دی، وہ ساری آپ سنیں، لیکن وہ آواز جو تھی وہ تب بھی پیچھا کرتی رہی. نغمے پورے کیے. تو یہ 40 صفحے کی ہوگی، ایسی 4 سٹوریاں ملا دیں تو ایک کتاب بن گئی. تو خدا نے چاہا تو 40 سال، 40 والیم، کیا کہتے ہیں جی اردو میں والیم ہے، والیم سوری جی ٹاپ ہے جی، جلدیں کہتے ہیں حضور، جلد ایڈیشن جی جی وہ تیار ہو جائیں گے. تو اگر اسی رفتار سے چلی تو اگلے سال 23 کتابیں، اگر موقع دے دیا خدا نے تو نہ جانے. لیکن وہ سب کتابیں خدا کی محبت کے راز ہیں. تو میں تو اتنا رویا، وہ کہانی سنے آپ انگلش میں ہے. تو میں نے کسیانہ سے پوچھا کتنی کتابیں بن گئی ہیں؟ اس نے اتنی کتابیں بن گئی ہیں جو تو چھوڑ کہ ہم 3 سال پیچھے رہے. تو آپ دیکھ لیں وہ تعلیمات جو ساری میراث ہے محبت ہے، اور وہ کرنا ہے. تو بوجھ بہت ہے. عیسیٰ نے بڑا بے قرار تھا کہ اے رب مزدور بھیج، مزدور بھیج، مزدور بھیج. فصل اگ گئی، فصل بھائی فصل جو اگی تھی وہ تو نے تھوڑی بیج ڈالے تھے، وہ تو نبیوں نے بیج ڈال کے وہ فصل اگی تھی. تو صرف کاٹنے آیا تھا. یہ تو انہوں نے تھا. وہ یہاں بھی بے صبرا ہو گیا، مزدور بھیج، مزدور تو آئے نہیں، وہ خود ہی مشن چھوڑ کے چلا.
जब ऐसी बातें करता हूँ तो फिर उठ के बैठ जाते हैं। पर हाँ, तो ये ऐसी चीजें हैं, वो हमें बेसब्री नहीं दिखानी, मेरे में क्या है, क्या कमी है, ये है वो है, बताओ तो सही, क्यों नहीं मिलता मुझे। हाँ, ऐसा करोगे तो कहीं ऐसा ना हो कि एक ही, वो क्या कहते हैं, अंधेरे क्या और शैतानी तरफ से एक, वो क्या कहते हैं जो पुलिस के पास वो होता है, आजा मेरे बाद में तेरा इंतजार है, वो क्या है जी, छितर ना पड़ जाए, छितर ना पड़ जाए, लमा एक लमा छितर पड़े और पता लगे कि जी चट्टे का पता नहीं कहाँ गया। अल्लाह माफ करे, खुदा माफ करे। अच्छा, बस इस चीज का ख्याल रखना है। जी हजूर, बाकी अलविदाई अल्फाज हैं जी। तो जी। मैं इस मजमून को यहाँ से चलो, आखिर से पढ़ देता हूँ। सर आपसे कोई, आपका बच्चा कहता अब्बा जी केला दो तो मैं मेले ले जा, जी आप कई दिन के भूखे हैं, आपके पास केला होता तो पहले कुछ खाते। जी ये शैतानी दुनिया है, ये शैतानों की है। अब वो खुदाए वाहिद से मजदूर मांग रहे हैं, क्या खुदा शैतान से बातचीत करके मजदूर देगा? हरगिज़। मजदूर तो बड़े हैं, लेकिन वो मजदूर थोड़ी है, वो तो जन्नत के शहजादे हैं। हाँ, तो ये फर्क था कि भाई तुझे काटने के लिए भेजा है, जैसे जितनी कटती काट, बेशक। क्या खुदा नहीं देख रहा? तस्वीर गायब हो गई। जी तस्वीर अभी आ जाती है जी, वो अपडेट हुआ है कम। अच्छा जी। तो अगर बात होती एक दिन के प्यार की, तो मैं अपनी मूवमेंट से खड़ा कर देता हूँ, ये दो हाथ मुझसे आगे चले जाते जी और क्या होता भी निकल जाते हैं। लेकिन सारी जिंदगी इस मोहब्बत को कौन गरमा के रखे, कैसे गुजारा करे कि आधी सेंचुरी से भी ऊपर गुजर जाए और वो आग भड़कती है। अ, बस ये है फर्क। जी सर, बहुत शुक्रिया जी। मैं इसको पढ़ देता हूँ जी, फिर ये आज के मजमून मुकम्मल हो जाएंगे। मसाए ज़ाए खुदा का दिल। आप समझ गए हैं, ये सफ़र जो है इसमें बड़े बड़े दरियाओं से गुजरना पड़ेगा, नहरों से, चश्मों से, समंदर में भी चलना पड़ेगा, और बड़ा कुछ होगा, न जाने क्या क्या हो। लेकिन खुदा ने मेरी गारंटी दे दी। मैंने कहा, और खुदा ने कहा, ये ऊपर से वो क्या कहते हैं, स्टेप लगाई जाती है खुदा की, लग जाती है खुदा की। मैंने कहा, खुदा इस मिशन में बड़े आए बड़े चले गए, और अभी पता नहीं क्या क्या होगा, लेकिन एक शख्स की गारंटी मैं दे रहा हूँ, और वो गारंटी मेरी है। मैं हाँ। आखिरी सांसों तक दे रहा हूँ, इसकी गारंटी मैं देता हूँ। इस बात पर खुदा बहुत रोया। फिर खुदा ने अनायत की और स्टैंप लगाई कि जो तू कह रहा है ठीक है। हमने इन चीज़ों को छोड़ दिया है कि ये मिले वो मिले, यूं करूं वो करूं। वो तो, वो ना मिले, सो आ जाए। हमने जो प्यार किया है इसमें कोई शर्त नहीं है हमारी, कोई तवक्का नहीं है। प्यार में कोई शर्त नहीं होती। तो ये जो जल्दबाजी है ना चढ़ा साहब, ये और जो दूसरे हैं इनको कह रहे हैं कि मोहब्बत जो है, इसका काम बोझ उठाना है। इसका काम यही नहीं है कि इनामात लें मोहब्बत करके। आप कहें चट्टा साहब मुझे सब कुछ दे, मेरी दुआओं को नहीं सुनता, मेरे लिए ये नहीं करता। तूने बोझ उठाया है मोहब्बत का, तो फिर आखिर तक सफ़र भी कर इस बोझ को उठाकर, और इस दुनिया से भी जब जाए तो तेरे अल्फाज ये हों जैसे वो मैंने कल, वो क्या कहते हैं, 1 डेढ़ घंटे की वो लिखी है, वो 40 सफ़े के बनते हैं। सो स्वीट हेवनली विंड, सो स्वीट, बहुत मीठी शहद जैसी मीठी जन्नत की हवा। इसमें मैंने वो लिखा है, मेरे साथ एक ऐसा वाक़या
پیش آیا، آپ اس کو سن لینا، ابھی آ جائے گی یوٹیوب پر، کہ مجھے جھٹکا دلوا دیا اس نے۔ وہ 1.5 گھنٹے کی ہے، لیکن اس بات میں اس کو کہ وہ جو گانے والی تھی، جس کا حسن دیکھ کر جنت مان پڑ جاتی ہے، وہ خدا کے لیے گانا گا رہی تھی، نغمہ گا رہی تھی، عجیب مخلوق۔ وہ پڑھیں آپ سارا کچھ، لیکن وہ ان چیزوں سے لاپرواہ ہو کے وہ خدا کی محبت میں جو گا رہی تھی، تو بعد میں ایک نگاہ مجھ پر پڑی۔ اس نے مجھ سے کہا، اے خدا کے دل، تو یہاں کہاں ویران ہوتا ہے جنتوں میں، تو یہاں کیا کرتا ہے؟ تو خدا کا دل ہوگا جب ساری دوزخوں میں روشنی پھیلا کر انہیں بھی جنتیں بنا دے گا، تب ہوگا خدا کا دل۔ اس نے یہ بات کہی تو مجھے خوف ہوا کہ ایک اور بات ایسی نہ کر دے۔ میں نے سپیڈ دی روشنی سے، نکلو بھاگو جہاں سے، تو پھر کفت سے نکل کر کدھر جائیں گے؟ میں نے پرواز لی، وہ ساری آپ سنیں، لیکن وہ آواز جو تھی وہ تب بھی پیچھا کرتی رہی، اور اس نے نغمہ پورا کیا تو یہ 40 صفحے کی ہوگی۔ ایسی 4 سٹوری ملا دیں تو ایک کتاب بن جاتی ہے۔ تو خدا نے چاہا تو 40 والیوم، اردو میں جلدیں کہتے ہیں، وہ 40 جلدیں تیار ہو جائیں گی۔ تو اگر اسی رفتار سے چلے تو اگلے سال 30 کتابیں ہو جائیں گی۔ اگر موقع دے دیا خدا نے تو نہ جانے، لیکن وہ سب کچھ کتابیں وہ سب کتابیں خدا کی محبت کے راز ہیں۔ تو میں نے اتنا زور تو میں اتنا رویا، وہ کہانی سنیں آپ، انگلش میں ہے۔ میں نے کس سے پوچھا، کتنی کتابیں بن گئی ہیں؟ اس نے کہا، اتنی کتابیں بن گئی ہیں جو تو چھوڑ کے، کہ ہم 3 سال پیچھے رہ گئے ہیں۔ تو اب دیکھ لیں، وہ تعلیمات جو ساری میراث ہے محبت کی، اور وہ کرنا ہے، تو میں اب بتا ہی دیتا ہوں۔ پڑھتے پڑھتے نا جی کتاب آپ کی، تو وہ نیلے رنگ کا جو دھواں ہے نا جی، کنچ نیلا وہ نور، وہ اتنا شدت سے آنے لگتا ہے کہ الفاظ پکڑنے میں مشکل ہو جاتے ہیں زندہ باد قطر زندہ جی۔ کیا کفا کی باد۔ رعایت ہے جی۔ خدا نے کہا تھا اس کتابوں میں یہ تیری نہیں، یہ میری ہے، واہ واہ۔ تو اس میں نور ہی نور ہے۔ وہ ہے جی، بے شک ہے، واہ، اتنا شدت سے آ جاتا ہے دونوں طرف سے کہ پھر وہ الفاظ غائب ہے۔ دھوئیں سے ڈھونڈنے پڑتے ہیں اس میں سے۔ ہائے ہائے۔ یہ حق تعالیٰ کی تصویر کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے، تھوڑی دیر دیکھیں نا جی، تو نیلا نور وہ منظر ہی بدل دیتا ہے وہ ہوتا یوں ہے اطر، جی۔ اگر خدا نے چاہا اور کٹھے چلے تو ہم علم کی دنیا میں نہیں ہوں گے، ہم محبت کی دنیا واہ واہ میں واہ، تو بے شک بے شک۔ واہ جی واہ، زندہ باد۔ ریکارڈنگ کر دیا یہ؟ جی جی، ریکارڈنگ ہو رہی ہے جی۔ تو ہم 3 سال پیچھے رہ گئے ہیں، تو اب دیکھ لیں وہ تعلیمات جو ساری میراث ہے محبت کی، اور وہ کرنا ہے، تو بوجھ بہت ہے۔ عیسیٰ بڑا بے قرار تھا کہ اے رب، مزدور بھیج، مزدور بھیج۔ فصل اگ گئی، فصل جو اگ گئی تھی، وہ تو نے تھوڑی بیج ڈالے تھے، وہ تو نبیوں نے بیج ڈال کے وہ فصل اگائی تھی۔ تو صرف کاٹنے کے لیے آیا تھا، بیج بویا تو انہوں نے تھا۔ وہ یہاں بھی بے صبرا ہو گیا، مزدور بھیج، مزدور تو آئے نہیں، وہ خود ہی مشن چھوڑ کر چلا گیا۔ جب میں ایسی باتیں کرتا ہوں تو پھر روٹ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ بہرحال یہ ایسی چیزیں ہیں، تو ہمیں بے صبری نہیں دکھانی چاہیے۔ آ، میرے میں کیا ہے، کیا کمی ہے، یہ ہے، وہ ہے، بتاؤ تو صحیح، کیوں نہیں ملتا مجھے؟ ہاں ایسا کرو گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اندھیروں شیطانی دنیا کی طرف سے ایک اور چھتر پڑے، جیسے پولیس کے پاس کیا اسے کہتے ہیں، آجا میرے بالما تیرا انتظار ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کہیں ایک ہی چھتر پڑے اور پتہ ہی نہ چلے چٹے کا کہ چٹا کہاں گیا۔ بس اس بات کا خیال رکھنا ہے۔ ہم نے جیون محبت میں دیا ہے۔ دیکھیں نا چٹا صاحب، یہ اور سب کے لیے ایک بات ہے کہ جب آپ کوئی چیز بیچ دیتے ہیں
تو اس پہ اختیار آپ کا نہیں رہ جاتا. کیا رہ جاتا ہے بتائیں مجھے. نہیں رہتا حضور. مسا جائے تو آپ بیچ چکے ہیں اپنے دل کو، تو پھر اختیار تو آپ کا رہا ہی نہیں. اب یہ تو اختیار خدا کی ذات کا ہے، اور خدا کی ذات کہتی ہے کہ تم مجھے کیا بتاؤ گے، میں جانتا ہوں. جنہوں نے اپنے آپ کو خدا کے لیے بیچ دیا، جو آگے نکل گئے، جو پیچھے رہ گئے. تو شاید نہ جانو، میں تو جانتا ہوں. شاید تم شاید نہ جانو، میں تو جانتا ہوں وہ کون ہے. تو میں آپ سے عرض کرتا ہوں، میں آپ سے عرض کروں گا، بڑی ثابت قدمی سے پھونک پھونک کر ہر قدم چلنا ہے. یہ نہ سوچیں کہ حضور کی دعا ہی نہیں قبول ہو رہی. میری دعائیں میرے لیے قبول نہیں ہوئیں تو میں تو سیکھ گیا سبق کہ میں نے پیار کیا ہے. ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ اگر سوال ہے تو کر لیں، ورنہ پھر آپ مجھے اجازت دیں. آج تو میں نے کمال کر دیا. 3.5 گھنٹے ہو گئے. بہت شکریہ حضور، خدا کی سلامتی. تو جی یہ ختم ہو گیا یہاں پہ. تو آپ چاہیں تو حضور ریکارڈنگ اس کی بند کر دیتے ہیں. بند کر دیتے. ہاں جی. ایک کتاب بھی تھے، یہ دو جی. یہ دو کتابیں. جی یہ دو ملا کے دو، بلکہ میں اب گنتی نہیں اس کی کرتا کیونکہ وہ اپنے حساب سے سائزز اور ڈیوائڈ کرتے ہیں. آ، گنتی میں نے اب چھوڑ دی. تو یہ اپنی طرف سے بند کریں گے یا ہم؟ میں ادھر سے جی اس کو بند کرتا ہوں پہلے ریکارڈنگ کو.